بہت شکریہ آپ نے ہماری ویڈیو بنائی ہے. تو پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، ہاشم برین زندہ باد. بہت شکریہ آپ کی محبت کا بچوں، بہت انجوائے کیا، تھینک یو سو مچ. السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ کی فضل رحمت شکر کے ساتھ آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں. آج ہوگا جناب کرکٹ کا ایک بڑا مقابلہ، تو انجوائے کراتے ہیں آپ کو بھی، تو خود بھی کرتے ہیں اور آپ کو بھی جو انجوائے کراتے ہیں. ابھی ملتے ہیں جناب بچوں کو، یہ کھیلیں گے آج کرکٹ اور انجوائے کرائیں گے آپ کو. بہت شکریہ. تو ابھی شروع کرواتے ہیں بچوں کا کھیل آج. دونوں کیپٹن آ گئے وکٹ پہ، تو ابھی پہلے ان کا ٹاسک کروائیں گے. چلو پھر اوپن بھیجو اپنی جلدی جلدی. پلیئر جڑے نا بدلنے شروع ہو گئے نا، ہنسلا بھی آ چکے ہیں گراؤنڈ چ. کیا حال؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر الحمد للہ. چلو چلو جلدی کرو یار، میں شروع ہونے سے پہلے ہوگا جناب قومی ترانہ. کیا بات ہے، گڈ گڈ. چلو جی جلدی جلدی فیلڈنگ والے فیلڈنگ دے، بیٹنگ والے بیٹنگ دے، جلدی جلدی جلدی. تو میچ ابھی شروع ہونے لگا بس. چلو چلو پیلے پیلے بھائی، چل بھائی بالر آ گیا بہت تیز، تو سامنے بیٹسمین بھی خطرناک. او ہو کیا بات، پاکستان تے ویسٹ انڈیز دا میچ ہے. چلو جی چل چل بھائی، دھیان کر سامنے، بالر تیز. او ہو بگ سکس، کیا بات. اوہ کیا بات، بال دین گیا پوری، بال ایک ہی جگہ ہو رہا ہے، بال دوسرا بھی تیار رکھ یار. بالر دی سپیڈ تو بہت ہے، یہ دیکھیں جی وائٹ بال. اوہ ایل بی ڈبلیو اٹھ سی تو پیل لگی تھی. چلو کوئی گل نہیں، کیا بات یار، وڈی وکٹ، کیا بات کیا بات، گڈ بال یار. ہاں بال پوری جہاں نا ماری ہے نا وکٹ، جلدی جلدی اگلا وکٹ. وہ کریس پہ آ چکا ہے، اوئے ہوئے ڈیڈ ہو گئی جی، ڈیڈ ہو گئی. امپائر بالا کتنی ہے، چار. چل چل بھائی چل شاوا، اوئے ہوئے
يا چلو لا لا او سٹ او اٹھو گے بچ گیا بچ گیا بچ گیا بچ گیا اوئے ہوئے بڑا بڑا چانس تھا اے جو یار کر ماریا یار اچھی بال کر کیا بات ہے یار چل چل جلدی کر ٹائم لگا کر فیلڈر پورے جناب باؤنڈری تے لگ گئے وہ کھڑے ہو اوئے ہوئے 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 کیا بات ہے یار کیا بات کیا بات کیا بات گڈ بالنگ بڑا اچھا بال ہے یار کیا بات بابر اعظم بابر اعظم نہیں بال ہے کیا ہارس رہو ہے ہارس رہو کیپٹن جو ہے دوبارہ بالنگ پہ آ گئے شاوا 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 یار بہت اچھی بالی کرا رہا یہ لڑکا پوری کیچ او یار کیا فری ہٹ او باقی کیچ بڑا پھڑیا منڈے نے یار تماشا جو ہے دیکھے ادھر بھی کھڑے ہیں گڈ ابھی سیف آ گئے کلویا لیا بال ابھی بال چل چل بھائی سیف شابا شابا چل یار جلدی کر بال کرا فرار اوئے لاسٹ بال ہی ایک بال ایک بال ہے سیف ہے بال کھیڑ کھیڑ شابا شابا آرام سے کھیل دیکھ کے وائٹ ہو گئی تھرٹی سیون ہو گیا تھرٹی سکس چل چل شابا وائٹ بڑی کرائی وہ شاٹ ہے یار پانچ اوور بڑے نے میرے خیال بڑے نے پور کرایا بڑے نے بس کرو چلو ٹھیک چھ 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 سیف شابا دھیان اوور پورا ہی ذرا ویخ کے کھیلی چل وہ شاٹ ہے تیری جا بیٹ تو چک بلا تھا چوکا روک چلی دو چل چل لا دے کو تم بھی شاٹ کیپٹن فول گسے میں چل چل ہمدان کہ ہمدان کہ چل چل جلدی ہو جلدی پتر جلدی کر کنا سکور ہے تو بالا کی نہیں چار بالا چل چل لا شاٹ کوئی وائڈ بال ایک بھی شاٹ نہیں دلائی سی شاکی نے کرکٹ پورے انجوائے کے ساتھ جو ہے میچ کو انجوائے کر رہے ہیں کیا واہ اپنی ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں لیکن ٹارگٹ کم ہے کیپٹن صاحب کتنا ٹارگٹ دیا آپ نے 44 کتنے اوور میں 46 اوور میں ٹارگٹ تو بہت لوز ٹارگٹ ہے یہ بالنگ اچھی ہے آپ کی یہاں کیا سین ہے اچھا جی چلے دیکھتے ہیں ماشاء اللہ سیب آ گیا جناب سیب لیفٹ ہی پہلی بال
Good ball. Chal receive. Oh! Kya baat hai yaar? Puri team ikatthi ho gayi jinaa pehli wicket te. Bahut vaddi wicket layi inne. Bahut achhi ball. Kya baat? Chalo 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 jaldi jaldi. دوبارہ فیلڈر جو اپنی جگہ پہ جاتے ہوئے چل چل بھائی سیب کتھے گیا سیب چل چل سیب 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 بیٹسمین والے جو ہیں وہ پریشان ہو چکے ہیں اتنا اچھا باؤنسر کیا سیب نے اے سیب اے سیب لیفٹ بیٹسمین ہے اس کو بال کی سمجھ ہے ابھی دیکھتے ہیں نیکسٹ بال یہ رن اپ کر رہے ہیں جی ادھر اوہ اوہ بار صاحب ڈگ پہ किन्ने बाल है ये चल चल जल्दी करा बाल हट जल्दी कर ये ग्राउंड है ये स्टेज है जी और ये लेग साइड अभी नए जो बॉलर आए हैं वो है सैफ अली चल भाई सैफ हो गया शुरू जल्दी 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 चलो जी ओए होए एडी वड़ी वाइड हैं अतुल शॉट की चलो कोई बात चल चल जल्दी करा अब तो जल्दी करा ठीक ही है नहीं वाइड वाइड आ वाइड ही ओए हकीम तू वाइड दे रही चल ठीक है पा ठीक अलीम डार तू भी एक मिनट ਅੱਜ ਉਹ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਹੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਓ ਸੈਫ ਲੱਗ ਸੈਫ ਅੰਡਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵਾਈਸ ਕੈਪਟਨ ਜੋ ਹੈ ਉਸਕੋ ਡਾਂਟ ਰਹੇ ਹੈ ਬਾਟ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਡਾਂਟ ਰਹੇ ਹੈ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ਾਬਾ ਸ਼ਾਬਾ ਸੈਫ ਏ ਆਊਟ ਬਾਲ ਗੁੰਮ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਜੀ ਬਾਲ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਚਾਰ ਰਨ ਲੱਗੇ ਆ ਰਨਿੰਗ ਪੇ ਓਹੋ ਓ ਬਸ ਕਿੰਨੇ ਕਿਲਾ ਲੈਣੀ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਗੱਲ ਮਰੂਦ ਖਾ ਕੇ ਹੈ ਸਕੋਰ ਵਾਵੇ ਕਰ ਲੈ ਸਮੀਰ ਸ਼ੇਖ ਬ੍ਰੈਡ ਵੀ ਆ ਗਏ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਹਮੇ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਖਾਏ ਬਿਸਮਿਲਾ ਬੜੀ ਵਿਕਟ ਸੈਫ ਨੇ ਬੜੀ ਵਿਕਟ ਨਿਕਾਲ ਲਈ ਹੈ ਜੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ ਬਾਤ ਸੈਫ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਵਿਕਟ ਨਿਕਾਲ ਲਈ ਹੈ ਜਨਾਬ ਮੇਨ ਪਲੇਅਰ ਆਊਟ ਕਰ ਦਈਏ ਚਲੋ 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 ਜਲਦੀ ਹਾਂ ਸੈਫ ਠੀਕ ਹੈ ਸੈਫ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਚੱਲ ਜਲਦੀ ਕਰ ਜਲਦੀ ਓਏ ਸੁਧ ਨਾ ਨਾ ਚੱਲ ਚੱਲ ਜਲਦੀ ਕਰਾ ਯਾਰ ਜਲਦੀ ਕਰਾ ਸਿੱਧੀ ਅੰਦਰ ਮਾਰ ਅੰਦਰ ਚਲੋ ਚਲੋ ਜੀ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਓਵਰ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਆਊਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨੇ ਬਾਲਰ ਆਏ ਹਮਦਾਨ ਚਲੋ ਜੀ ਓ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ ਗੁੱਡ ਵਿਕਟ ਵਾਈਡ ਚੰਗਿੰਨੀ ਵਿਗੜਾਈ ਵਾਈਡ ਚੱਲ ਚੱਲ ਜਲਦੀ ਕਰ ਜਲਦੀ ਹਮਦਾਨ ਸ਼ਾਬਾ ਬੇਟਾ ਤੋ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਇਰਲ ਕਰੇ ਔਰ ਇੰਜੋਏ ਕਰੇ ਤੋ ਚੈਨਲ ਕੋ ਪਲੀਜ਼ ਜੋ ਹੈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੇ ਔਰ ਓ ਹੋ
اچھا رن اپ ہے حمدان کا اور بالر بھی جو ہے وہ بہت اچھا ہے ایک وکٹ لی ہے پہلے انہوں نے تو ابھی وائٹ بال ہے وائٹاں بڑیاں کرائی انہوں نے زور رکھے وائٹاں دے جڑے ساڈے پنڈ والے دوواں نے دوواں سائڈاں نے وائٹ چل چل جلدی ساہ چڑھ کے تینو چل چل شاہ جلدی ہو بالا کی نہیں اسکور تری تری چل چل ہمدان کیچ آؤٹ ہو گئے اے ہمدان کیا بات ہے شاوا شاوا بات جی تھلے کول ہی جلدی شاوا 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 اسکور ہو گئے نے تے کنے رہ گئے جی 17 کے 18 اوئے کچھ نہیں ہے کچھ نہیں سٹ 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 دوڑے آؤٹ ہو گیا آؤٹ ہو گیا آؤٹ ہو گیا اوئے ہائے ہائے شاٹ بڑی اچھی ماری ہے منڈے نے پہلی شاٹ ماری اچھی چل کرا بال کرا بال کرا فٹافٹ بال کرا بال فٹافٹ چل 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 جلدی کرا جلدی کرا اے منڈا صحیح بالر نے ایک وائٹ بھی کرائی چل چل کھیڈی چل بھائی چل بھائی اس کے بعد ایک اور بگ میچ ہے حنزلہ 11 اور کیا نام ہے اس کا بسام بسام 11 کا تو وہ بھی دکھائے گا کیا چاہیے فائق دے اندے پھلڑی لینا ہے چل چل جلدی کر جلدی لاسٹ بال ہے چلو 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 کیچ ہے کیا بات ہے کیپٹن دی کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات جیت گیا جیت گیا کہ نہیں اچھا بالر آیا داؤد تے سکور کتنا چاہیے بھائی 13-12 بالا جی چل جلدی کر بھائی وکٹ کنیاں رہ گئی دو باقی نے چلو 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 100 روپے دی آنی ہے چل چل بھائی اے کیچ او جائے گندے چل چل تو شابا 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 پتا شابا وہ جلدی ویکھ بک لگا میچ اے بالر صحیح ہے کیا بات ہے کیا کیا آخری بھی کرے آخری بھی کرے آخری شابا شابا وہ لکی ہوئی پہن لکی ہے اچھا ایک منٹ بھائی جان بھائی بھائی لاسٹ وکٹ ہلے تیرے دینا چلو چلو جلدی کرو یار جلدی کرو تو بہت ہی مزیدار میچ ہے یہ ابھی کتنی ہلے ہے نا دو وکٹ ہیں دو وکٹ ہیں تو بچے جو ہے پورا انجوائے کر رہے ہیں اور میں بھی انجوائے کروں تو امید کریں گے آپ بھی انجوائے کریں گے بیٹس مین آ گیا منڈی تر 12 چل چل پتر شاوا جلدی کر نہیں ایل بی ڈبلیو نہیں نا بھائی شاوا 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 اے بال لینا چاہیے یار اے پہلے موقع دینا چاہیے داؤد نو پہلے موقع دینا چاہیے چل چل داؤ شاوا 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 اے آؤٹ ہی کیچ
شاباش شاباش لاست بال بابا بچے رکھے نے ستا بالا دی 12 سکور یا او اڈی گیا سیدھی کرا بال اے یا اوڈ او جت گیا جت گیا ہار بھی کٹا ہے ہلے ہار بھی کٹا ہے ہار بھی کٹا ہے ہار بھی کٹا ہار بھی کٹا ہے ہلے نہیں آ رہے سمیر شکریہ بہت شکریہ بھائی چلے جشن جشن ہو گیا جی جیت گیا کیا بات ویل ڈن ویل ڈن ویل ڈن ویل ڈن کنگجا جشن کیپٹن بہت اچھی آپ کی ٹیم نے بالنگ کرائی ہے اور آپ میچ بھی کر گئے ہیں ویری گڈ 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 اپ ڈیٹ یہ ہے کہ یہ جو ٹیم ہے یہ ہار چکی ہے بری طرح سے تو یہ جو ٹیم تھی یہ جیت چکی ہے جی کیپٹن صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری ویڈیو بنائی نہیں کوئی بات نہیں یار آپ بھائی ہمارے کوئی مسئلہ نہیں آپ نے بہت اچھا کھیلا لیکن کوئی بات نہیں آپ ہار گئے ہیں ہار جیت ہوتی رہتی ہے بہت شکریہ صاحب بہت شکریہ چلو اللہ حافظ ابھی کی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ جو پہلا میچ ہوا تھا وہ ایک ٹیم ہار گئی ایک جیت گئی تو ابھی کی جو اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ایک اور میچ ہونے والا ہے تو وہ ٹیمیں میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ ہے حنظلہ 11 ٹھیک ہے جی السلام علیکم کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں یہ ٹیم ہے جناب حنظلہ 11 اور یہ دوسری ٹیم جو میچ جیتی ہے پہلے ان دونوں ٹیموں کا آپس میں میچ ہوگا ابھی تو بس ابھی ان کی تیاری ہو رہی ہے ابھی تھوڑی دیر تک جو ہے ٹاس ہوگا تو دیکھتے ہیں ٹاس کو نہیں کرتے ہوگا ٹاس حنظلہ 11 اور منیب 11 تو ٹاس دیکھتے ہیں کون ون کرتا ہے حنظلہ 11 وز دا ٹاس کیا کریں گے ہم پہلے بالنگ کریں گے بالنگ کریں گے بیٹنگ بالنگ ٹھیک ہے چلو جلدی کرو فاسٹ پلے اوہ حنظلہ ویری نائس بال یار کیا بات ہے حنظلہ گڈ پہلی بال جلدی کر جلدی بھائی دوسرا بال کدھر ہے تو ابھی چاچا دم تلا بھی جو ہے گراؤنڈ میں آ چکا ہے پورے پار سے چل چل حنظلہ جلدی ہو بھائی سیر تو یار وکٹ صاف کر بہت اچھی لائن لینتھ حنظلہ کی اے وائٹ بال وائٹ بال کیچ ہے اوے چنگا بھلا رن آؤٹ ہوں یہ میں نہیں کیتا ڈگا پہنچ گیا سڈنگ ہے جی بڑی سپیڈ ہی دسا جی چل چل شابا حنظلہ دی بہت اچھی بالنگ سٹائل بڑا اچھا وائڈ وائڈ بال ایک وائڈ تے ایک وچ آہ ہن ویکھی کون ہے پھول او واو پھول از کمنگ گرانٹ واٹ ا پلیس چل چل بھائی پھول بھائی آئے ہیں بھائی بھی ہے جو ہے گراؤنڈ میں آ چکے ہیں نویر بھائی ان کے ساتھ ہیں یہ دیکھیں جی ہاں بڑا میچ ہو رہا ہے جناب پورا بلاگ بنتا ہے بچیاں کا اور سناؤ ٹھیک ہو خیریت بس الحمدللہ چل چل بھائی ادیاں وائٹیں بڑی نے حنظلہ ہی آرام لگ رہا ہر بال ایک بار آ گئی چلو چلو شابا شابا
अच्छा शॉट लेकिन दो रन लगेंगे या तीन फील्डर बहुत स्पीड से गया चल चल शाबा लास्ट बॉल ही भाई तीन बॉल हुई है ओ यार कैसे तीन बॉल हुई है पांच बॉल हुई है भाई हम गिन रहे हैं हम गिन रहे हैं हां गिन रहे हैं हम हां जी अकॉर्डिंग हो रही है चल चल जल्दी करा अंदर पांच बॉल आ रही है यार क्या होता है ये जो है काफी बोर हो रहे हैं क्योंकि अभी तक ओवर खत्म नहीं हुआ ये देखिए जी फील्डर की पोजीशन भाई जान जो है वाइड पे वाइड वाइड पे वाइड वाइड पे वाइड कराए जा रहे हैं और खलो के करा लो अल्लाह का वास्ता जे करानी तेजी तू मुझे लगता है कोई मक्खी सेकेगा हला अच्छा शॉट और गुड फील्डिंग अयो क्या बात है यार एसएल गुड फील्डिंग दोबारा कोशिश करें चल चल शाबा ओ तेरा ओवर नहीं मुके आले पल्ले है मुक जा जल्दी करा हर एक बॉल ये नया प्लेयर है अकबर ना क्या नाम है फूल फूल गुलाब का कि कौन सा गुलाब का चमन का चमन का चमन का ओहो चलो ये ओवर हो गया नया बॉलर आ गया जनाब उबैद आप बॉलिंग कराओगे चलो प्ले फास्ट कराओगे फास्ट चलो जी उबैद बॉलिंग कराएंगे भी तो सामने जो है कैप्टन दूसरी साइड पे और पहली वाइड है वाइड तक तो गई नहीं बॉल चल चल जल्दी बैट जल्दी करा जल्दी विकेट खराब होने की वजह से जो है वो वाइड ज्यादा हो रही है विकेट डिंगी जी भी है क्या बात है क्या बात गुड शाबाश शाबाश क्या बात ओवर की दो ए यंजला गुड जा शॉट चलो चलो शाबाश बॉलर आया जनाब एसन और पहला शॉट क्या ओए की होया फोर है समीर शेख 11 39 चल चल लेसन शाबाश शाबाश चलो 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 ए वाइट आउट हो गई अरे तो आउट हो रहा है यार अहमद कैच बहुत अच्छी शॉट लगा रहा है ये लड़का फाइक और बॉल जो है गुम हो गया चल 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 ऐसा शाबाश गुड बॉलिंग क्या बात है यार ऐसा वेरी नाइस बॉल गुड बॉलिंग ऐसा शाबाश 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 जल्दी स्कोर रोक रखो बहुत स्कोर हो गया चार बॉल तो 42 तीसरा ओवर शाबाश सर विकेट काट और एक दो चल चल समीर आ गया जी समीर शेख अंजला आउट करना है स्टंप चल चल असल जल्दी शाबाश सामने आया जनाब समीर शेख और ये वाइड बॉल सही है वाइड और जी बाहर गल आदियां ने जदों पता कराया ना फिर पता लग जाता चार बॉल 44 तीसरा ओवर साइड चेंज ओ सिक्स है 50 समीर शेख बड़ा सिक्स गुड शॉट कैच ओ यार उधर छोटा उधर और जाए उधर आउट हो गया है दो रन आउट तुम मिस की तेरे चलो यार ओवर हो गया आप करा लगा तेरी मेहरबानी है स्पिन करा ले ले स्पिन यार मान ले लो जी हंजला दोबारा आ गया
क्या जी क्या बात है समीर आउट हंसला की पहली बॉल पर गुड विकेट गुड विकेट दाऊद शाबाश आउट होने के चांस ही आ रही है आउट क्या बात है हंसला वेरी गुड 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 शाबाश सट हो गया शाबाश चलो और मौके दे अच्छा जी कैप्टन साहब 60 रन दा टारगेट काट काट दा 60 दा आउट हो गया ना भाई काट दा ठीक है डबल ते आउट अच्छा बैटिंग भेजो फटाफट कजेरी के स्कोर थोड़ा पूरा कर ऐसा ने ऐसा ना भाई जल्दी आ गया ओ पहली बॉल पर 6 शॉट सिंगल है चलो चलो सिमिरा जल्दी कर आइए यार टाइम पर आओगे जल्दी कर चलो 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 फील्डर जो है लग गए अपनी जगह पे और समीर बॉलिंग पे वाइड बॉल व्हाट अ सिक्स व्हाट अ सिक्स व्हाट अ सिक्स यार समीर को बड़ा अच्छा छक्का पै गया ओए ओए ना सुल्तान गुटी नहीं कर रही ऐसा ना शाबाश शाबाश समीर फुल गुस्से च ओ अच्छी फील्डिंग का मुजारा किया जनाब बहुत अच्छी फील्डिंग ओवर द शॉट हमदरा लेवल को पहली विकेट का नुकसान आगे है इब्राहिम भट्ट स्पिन बॉल करेंगे इब्राहिम भट्ट और सामने है कैप्टन हंसला और पहली बॉल पर गुड सिक्सर चक्कर अच्छा जी रन आउट का चांस है लेकिन मिस हो गया बुरी तरह से और अभी देखे नॉट आउट शाबाश ला अंदर की ले आ गए जल्दी कर पुत्र जल्दी कर व्हाट्सएप खुलाइयो इब्राहिम भट्ट 10 नंबर चल अंदरा था अगे अरे शॉट शॉट होने लगा सिक्स है नो बॉल है नो बॉल चलो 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 ओए चल ठीक है कड़ा बॉल गुड कैच यार एक ओवर 37 स्कोर चाहिए ये चार बॉल 28 रन चाहिए हंसला लेवल को लेकिन अभी कुछ भी नहीं हो सकता 3 बॉल बाकी है और 27 रन दरकार है इनको जीतने के लिए हंसला लेवल को ओए वाइड नहीं है बॉल कितना ना गया लो जी मैच खत्म हो गया समीर लेवन जो है वो मैच जीत चुके हैं चलो शाबाश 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 ये जो टीम है ये 2 मैच जीती है आज
تو بہت اچھی کرکٹ ہوئی ہے جناب، ماشاءاللہ بچوں نے بہت اچھی کرکٹ کھیلی ہے اور بہت انجوائے کیا ہے، خود بھی اور ہمیں بھی کروایا. آپ یہ ہاشم 381 کو سبسکرائب کریں اور ان کا ٹک ٹاک پہ بھی اکاؤنٹ ہے ہاشم امجد 381، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کریں، اپنے دوستوں کو دکھائیں، اپنے گھر والوں کو دکھائیں. تو امید کریں گے کہ ویڈیو کو آپ اچھے طریقے سے واچ کریں گے اور انجوائے کریں گے. بہت مزہ آیا بچوں کے ساتھ آج ٹائم گزارا ہے اور بہت چل کیا ہے. تو اس کے ساتھ ہی آج کا ولاگ ختم کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.